डियागो आर्मांडो मैराडोना स्पेनियो अक्टूबर 1960 20 नवंबर 2020 अर्जेंटीना के एक पेशेवराना फुटबॉलर मैनेजर की तारीख साज कहानी। 20वीं सदी के फीफा प्लेयर ऑफ द सेंचुरी अवार्ड के दो मुश्तरका फातिहीन में से एक थे। मैराडोना छोटे कद के साथ पासिंग, गेंद पर काबू पाना, ड्रिबलिंग की महारत रखते थे। इसी की वजह से वो दूसरे खिलाड़ियों में मुनफरिद नजर आते थे और बेहतरीन चाल किया करते थे। डियागो मैराडोना 30 अक्टूबर 1960 को सूबा बेनोस आयरेस में एक गरीब ख़ानदान में पैदा हुए, जो 20 अक्टूबर 1976 को मैराडोना ने 16वीं सालगिरह से 10 दिन कबल अर्जेंटीनोस जूनियर्स के लिए अपना पहला पेशेवराना खेल का आगाज़ किया। मैदान में इनकी मौजूदगी और इनकी क़यादत ने इनकी टीम की कारकर्दगी पर अमूमन एक गहरा असर छोड़ा था। वो एक फ्री किक स्पेशलिस्ट के तौर पर भी जाना जाता था। एक गैर मामूली खिलाड़ी, एक ऐसा काम जो इसके पूरे कैरियर में इनके साथ जुड़ा रहा। उन्होंने मैदान से बाहर भी बहुत परेशान कुन ज़िंदगी गुजारी और 1991 में इन पर फुटबॉल खेलने पर पाबंदी आयद कर दी गई। मैराडोना पहले खिलाड़ी थे जिन्होंने 2 मरतबा आलमी रिकॉर्ड ट्रांसफ़र फीस कायम की। पहली दफ़ा 1982 में जब एसी मिलान में बार्सिलोना मुंतकिल हुए, 1984 में जब वो 6.9 मिलियन की फ़ीस के लिए नापोली चले गए। वो अपने क्लब कैरियर के दौरान अर्जेंटीना जूनियर्स, बोगा जूनियर, बार्सिलोना, नापोली, सेविलिया, रेनो वेल्स, ओल्ड बॉयज़ के लिए खेला करते थे। नापोली में अपने वक्त के सबसे ज़्यादा मशहूर खिलाड़ी थे, जहां इसने कई बार फतह हासिल की। 26 जून 1983 को बार्सिलोना ने दुनिया के सबसे बड़े क्लब कैंप्स एल क्लासिको में से एक रॉयल मैड्रिड को शिकस्त दी। इस मैच में जहां मैराडोना ने गोल किया और वो बार्सिलोना के पहले खिलाड़ी बन गए जिन्हें रिवायती हरीफ रॉयल मैड्रिड के शायकीन ने दाद दी। मैराडोना की वर्ल्ड कप में आमद। 1982 के वर्ल्ड कप में पहली दफ़ा मैराडोना अपना पहला वर्ल्ड कप टूर्नामेंट खेला। 1982 में स्पेन में खेला गया। अर्जेंटाइन ने बार्सिलोना के कैंप में प्रैक्टिस भी की, जहां मैराडोना प्रैक्टिस किया करते थे। ये वर्ल्ड कप अर्जेंटीना के लिए बहुत ही बहना ख्वाब साबित हुआ, क्योंकि इनके कई खिलाड़ी उम्र रसीदा थे और अपने कैरियर के आखिरी वक्त से गुजर रहे थे। यही वजह थी कि अर्जेंटाइन ने पहले ब्राज़ील से 3-0 से शिकस्त खाई और इसके बाद इटली से 2-1 की शिकस्त के बाद वो पहले ही राउंड से बाहर हो गए। मैराडोना ने मैक्सिको में 1986 के वर्ल्ड कप में अर्जेंटीना की कौमी टीम की क़यादत के फ़राइज़ अंजाम दिए। मैक्सिको सिटी में फ़ाइनल में मग़रबी जर्मनी के ख़िलाफ़ फतह हासिल की। पूरे टूर्नामेंट में मैराडोना अपना गलबा ज़ाहिर करते गए और वो मुकाबले के सबसे ज़्यादा मुहतरक खिलाड़ी थे और वर्ल्ड कप में 5 गोल स्कोर किए। नॉकआउट राउंड में यूरुग्वाय को शिकस्त के टूर्नामेंट से बाहर किया। मैक्सिको सिटी में भी इंग्लैंड के ख़िलाफ़ मुकर्रर मैच में गोल स्कोर किया। इंग्लैंड के ख़िलाफ़ 2-1 से कामयाबी हासिल की और क्वार्टर फाइनल में जब रिप्ले से देखा गया कि मैराडोना का किया हुआ एक गोल उनके हाथ से किया गया था। मैराडोना से सहाफ़ी ने जब ये पूछा कि ये गोल आपने हाथ से किया है, तो उन्होंने कहा, नहीं, मैं अपना सर लेके आया था, ये हाथ कहाँ से आया मुझे पता नहीं। और गॉड ऑफ हैंड के नाम से उन्होंने ये जुमला कहा, ये खुदाई हाथ था, ये कहाँ से आया मुझे पता नहीं। तो ये गोल ऑफ गॉड के नाम से, हैंड ऑफ गॉड के नाम से ये जुमला मशहूर हो गया। 22 अगस्त 2005 को मैराडोना ने अपनी एक टेलीविज़न
انٹرو شو میں تسلیم کیا کہ اس نے اپنے ہاتھ سے گیند کو جال میں جان بوجھ کر مارا تھا اور اس کے سر سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا تھا۔ وہ فوراً ہی جان گیا تھا کہ گول ناجائز تھا۔ یہ ورلڈ کپ کی تاریخ میں ایک ناکامی کے طور پر جانا جاتا تھا۔ اس گول کے بعد انگلش شائقین اور انگلش کھلاڑی بہت غصے میں آ گئے تھے اور یہ گول امپائر نے الاؤڈ کر دیا تھا، اور اس گول کی بدولت انگلینڈ کو ایک کے مقابلے میں 2 گول سے شکست ہوئی تھی۔ میراڈونا نے اٹلی میں کھیلا گیا 1990 کا ورلڈ کپ میں بھی ایک دفعہ پھر ارجنٹینا کی قیادت کے فرائض انجام دیے اور فائنل تک اپنی ٹیم کو پہنچانے میں ایک کلیدی کردار ادا کیا۔ ان کی مجموعی کارکردگی بہت متاثر کن تھی اور وہ 4 سال پہلے والے میراڈونا نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کا غلبہ ظاہر تھا۔ اس ٹورنامنٹ میں ارجنٹینا پہلے راؤنڈ میں کیمرون سے شکست کھانے کے بعد بہت زیادہ پریشان تھا، لیکن اس کے باوجود بھی بڑی مشکل سے وہ سیکنڈ راؤنڈ میں پہنچا۔ راؤنڈ آف 16 کے میچ میں میراڈونا اپسٹ ہو گئے اور میچ سے باہر تھے۔ اس کے باوجود ارجنٹینا نے 1 گول سے کامیابی حاصل کی۔ کوارٹر فائنل میں یوگوسلاویا کے مقابلے میں 120 منٹ تک میچ برابر رہنے کے بعد پینلٹی شوٹ آؤٹ پر ارجنٹینا کو فتح ملی۔ میراڈونا کی کک گول کیپر نے اپنے ہاتھوں سے محفوظ کر لی تھی۔ اس کے بعد میزبان ملک اٹلی کے خلاف بھی میچ سیمی فائنل میں 1-1 گول سے ڈرا ہونے کے بعد ایک دفعہ پھر فیصلہ کن پینلٹی ککس لگائی گئیں اور اس مرتبہ ارجنٹینا ایک دفعہ پھر کامیاب ہوا اور اس بار ڈیاگو میراڈونا نے پینلٹی شوٹ کامیابی کے ساتھ لگائی اور گول کرنے میں کامیاب ہوئے۔ فائنل میں ارجنٹینا مغربی جرمنی سے 0 کے مقابلے میں 1 گول سے شکست کھا گئی۔ گیم انتہائی سنسنی خیز تھا۔ 85ویں منٹ میں اینڈریو پراوس نے اسکور کیا، جس کے بعد ریڈیو وائلر کو فاؤل قرار دیا گیا، جس کے نتیجے میں مغربی جرمنی کو پینلٹی شوٹ آؤٹ مل گئی اور یہ متنازع فیصلہ تھا، جس کے بعد مغربی جرمنی نے یہ گول کرنے کے بعد ارجنٹینا کو شکست دے کر ورلڈ کپ کا بدلہ لے لیا اور 1990 کی چیمپئن بننے میں کامیاب ہوئی مغربی جرمنی۔ ورلڈ کپ 1994 میں میراڈونا نے صرف 2 میچ کھیلے، دونوں بوسٹن کے قریب فاکسپورو اسٹیڈیم میں یونان کے خلاف 1 گول اسکور کیا۔ اس سے پہلے اینٹرین ڈوپنگ کے لیے ڈرگ ٹیسٹ میں ناکامی کے بعد ان کو گھر بھیج دیا گیا۔ یونان کے خلاف ارجنٹینا نے 4 گول سے کامیابی حاصل کی، اس میں کیا گیا 1 گول ڈیاگو میراڈونا کی زندگی کا خوبصورت گول تھا اور وہ گول کرنے کے بعد ڈیاگو میراڈونا بہت خوش تھے کہ ان کا کم بیک ہوا ہے کامیابی کے ساتھ۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ یہ اس کے بعد ڈرگ ٹیسٹ میں یہ پازیٹیو آ جائیں گے اور ان کو گھر بھیج دیا جائے گا، اور یہ ڈیاگو میراڈونا کا ارجنٹائن کے لیے آخری میچ ثابت ہوا اور یہ گول بھی ان کے کیریئر کا ورلڈ کپ میں آخری گول تھا۔ دوسرے میچ میں نائجیریا کے خلاف ارجنٹینا 2-1 سے فتح پا گیا۔ ڈیاگو میراڈونا کے لیے یہ آخری کھیل تھا۔ اس نے اپنی ٹیم کے دونوں گول فری کک پر کیے اور دوسرا گول نائجیریا کے خلاف ایک غیر معمولی تھا، جس میں اس نے 2 بہت مضبوط کھلاڑیوں کو ڈاج کر کے اپنا روایتی کھیل پیش کیا تھا۔ پریس کے ذریعے برسوں تک شکار کیے گئے میراڈونا نے ایک بار ان صحافیوں کی کیمرہ مین پر رائفل سے فائر کیا، جن کے بارے میں اس نے دعویٰ کیا کہ وہ ان کی رازداری پر حملہ کر رہا تھا۔ ان کے ساتھی کھلاڑیوں کا کہنا تھا میراڈونا ایک خوش اخلاص اور ایک بہت جذباتی کھلاڑی تھا۔ وہ ایک ایسا شخص ہے جس کی بہت سے لوگ تقلید کرنا چاہتے ہیں۔ ایک متنازع شخصیت بھی تھا، پیار کرنے والا بھی تھا اور نفرت سے نفرت کرتا تھا، جس نے خاص طور پر ارجنٹینا میں ایک زبردست ہلچل مچا دی۔ فٹ بال کی دنیا میں آج ارجنٹینا کو لوگ ڈیاگو میراڈونا کے نام سے یاد کرتے ہیں۔